الحمد للہ وحدہ لا شریک لہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ واصحابہ الذین اوفوا عہدہ اما بعد۔ مجھے بعض مقامات سے اطلاعات ملی ہے کہ حضرت مولانا ذوالفقار احمد نقشبندی رحمہ اللہ تعالی کی وفات پر بعض لوگ غائبانہ نماز جنازہ پڑھانے کا یا پڑھنے کا سوچ رہے ہیں۔ حضرت پیر ذوالفقار احمد نقشبندی رحمہ اللہ تعالی سے مجھے اجازت بھی ہے، میرا ان سے بہت گہرا تعلق بھی ہے، میں ان کے مسلک، مذہب اور منہج کو اچھی طرح سمجھتا بھی ہوں۔ غائبانہ نماز جنازہ اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کے مذہب کے قطعاً مخالف ہے، اس لیے ایسا ہرگز نہ کیا جائے، بلکہ ان کے لیے صرف غائبانہ دعا کی جائے اور ان کے لیے صدقات کا اہتمام کیا جائے، ایصال ثواب کا اہتمام کیا جائے، دعائے مغفرت کی جائے، اور جو براہ راست جنازے میں پہنچ کر جنازہ پڑھ سکیں وہ پڑھیں۔ غائبانہ جنازے کا اہتمام نہ کیا جائے۔ غائبانہ نماز جنازہ اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کے مذہب کے قطعاً خلاف ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خوشی اور غم کے موقع پر شریعت کا دامن تھامے رہنا چاہیے۔ مزید اگر آپ نے تفصیلی دلائل دیکھنے ہوں تو اس کے لیے احناف میڈیا سروسز پہ آپ جائیں اور جا کر تفصیل سے دلائل سماعت فرمائیں۔